कअल्लम गोया कि ना यगनौ वो आबाद ही ना हुए थे, फीहा इसमें गोया कि वो इसमें आबाद ही ना हुए थे। अला सुनो बूदन दूर हुए लिमदियना मदियन वाले, कमा जैसा कि बाइदत दूर हुए थे समूद समूद के लोग। सुनो अल्लाह ताला की रहमत से ये मदियन वाले भी ऐसे ही दूर हुए जैसे समूदी हुए थे। आखिर उन पर अल्लाह ताला का अजाब उतरा तो इस वक्त नबी और मोमिन बचा दिए गए, तो उन पर अल्लाह ताला की रहमत हुई और जालिमों को तहस नहस कर दिया गया। वो ऐसे बर्बाद हुए, ऐसे उनके घर उजड़ गए जैसे वहाँ आबादी ना हुए हों। जैसे कि इनसे पहले के समूदी थे तो अल्लाह की लानत का बाइस वो बने, तो वैसे ही ये भी हो गए। समूदी इनके पड़ोसी थे, गुनाह और बदअमनी में इन्हीं जैसे थे, और ये दोनों कौमें अरब ही से ताल्लुक़ रखती थीं। वलक़द और बेशक अरसलना भेजा हमने मूसा अलैहिस्सलाम को भी आयातिना अपनी आयतें अपने मुजज़े देकर, व सुल्तान मुबीन और वाज़िया निशानियाँ देकर, और फिर हमने मूसा अलैहिस्सलाम को मुजज़े और रोशन दलाइल देकर भेजा। इला तरफ फ़िरऔन की व मलाइही और उसके सरदारों की, फ़िरऔन और उसके सरदारों की तरफ भेजा। फत्तबऊ बस उन्होंने पैरवी की, अमरा फ़िरऔन ही के हुक्म की। तो हमने मूसा अलैहिस्सलाम को उनकी तरफ भेजा, लेकिन उनके सरदारों ने और बाकी लोगों ने सिर्फ फ़िरऔन ही की बात मानी। वमा और नहीं था अम्र हुक्म फ़िरऔन का भी रशीद कुछ नेक, और हालांकि फ़िरऔन की बात कुछ दुरुस्त ना थी, उसके ख्यालात नेक ना थे। तो फ़िरऔन और उसके सरदारों की तरफ अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अपना नबी बनाकर अपनी आयतें और दलाइल देकर भेजा, लेकिन उन्होंने फ़िरऔन की अताअत ना छोड़ी, उसी की गुमराही की रवश पर लगे रहे। यक़दुमु वो आगे होगा, कौमहु अपनी कौम के, यौमल क़ियामती क़यामत के दिन, तो क़यामत के दिन वो अपनी कौम के आगे होगा। फ़औरदहुम पस जा दाखिल करेगा उन्हें अन्नार आग में, व बिसा और कितना बुरा है अलविर्दु ठिकाना, अलमौरूद उतरने का मुकाम। तो क़यामत के दिन वो अपनी कौम के आगे आगे होगा तो उन्हें दोज़ख में जा उतारेगा, और वो कितना बुरा ठिकाना है जिस पर वो उतरेंगे। जिस तरह यहाँ उन्होंने उसकी फर्माबरदारी ना छोड़ी और उसे अपना सरदार ही मानते रहे, इसी तरह क़यामत के दिन भी उसी के पीछे चलेंगे, और अपनी रहनुमाई में उन्हें वो जहन्नुम में ले जाएगा और ख़ुद दुगना अजाब बर्दाश्त करेगा। तो यही हाल बुरों की ताबियादारी करने वालों का होता है। वो कहेंगे भी कि अल्लाह इन्हीं लोगों ने हमें बहकाया, तो इन्हें दुगना अजाब दे। मसनद में है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि क़यामत के दिन जाहलियत के शायरों का झंडा अमराउल क़ैस के हाथ में होगा, और वो इन्हें लेकर जहन्नुम की तरफ जाएगा। आग के अजाब पर यहाँ और वहाँ दोनों जगह पर ये लोग हमेशा की लानत में पड़े रहेंगे। तो क़यामत के दिन की लानत मिलकर उन पर दो दो लानतें पड़ गईं। ये और लोगों को जहन्नुम की दावत देने वाले इमाम थे, इसीलिए इन पर दोहरी लानत पड़ी। व उत्बिउ और उनके पीछे लगा दी गई, फी हाज़िही इस दुनिया में, लानत इस दुनिया में उनके पीछे लानत लगा दी गई है। व यौमल क़ियामती और क़यामत के दिन बीसा वो बुरा होगा रिफ़दु इनाम अलमरफूद जो इन्हें दिया जाएगा। इस दुनिया में तो उनके पीछे लानत लगा दी गई है, और क़यामत के दिन भी वो बुरा अजाब चखेंगे, कितना बुरा इनाम है जो उन्हें दिया जाएगा। ज़ालिका ये मिन अंबाई खबरें हैं, अलक़ुरा इन बस्तियों की, ये उन बस्तियों की खबरें हैं, नक़ुस्सुहु जो हम सुनाते हैं, अली का आपको, तो ये उन बस्तियों की खबरें हैं जो हम आपको सुनाते हैं। मिन्हा उनमें से कायमुन कोई कायम भी है, मौजूद भी है इस दुनिया में, व हसीद और कुछ फ़िरान पड़ी हैं। तो नबियों और उनकी उम्मतों के वाक़यात बयान फरमाकर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये इन बस्तियों वालों के वाक़यात हैं जिन्हें हम तेरे सामने बयान फरमा रहे हैं। इनमें से तो बाज़ बस्तियां अब तक आबाद हैं और बाज़ मिट चुकी हैं।
وما اور نہیں ظلمناہم ظلم کیا ہم نے ان پر، ولیکن اور لیکن ظلموا ظلم کیا انہوں نے انفسہم اپنے ہی آپ پر. ہم نے ان لوگوں پر ظلم نہیں کیا، ان لوگوں نے خود پر خود ظلم کیا ہے. فما تو نہیں اغنت کام آئے گا انہو اس سے آلہتہم ان کے معبود، تو قیامت کے دن ان کے معبود انہیں کسی کام نہ آئیں گے. اور یہ ظلم جو سہ رہے ہیں، یہ جو عذاب سہ رہے ہیں، ہم نے نہیں کیے، تو یہ ان کے خود کے کیے کے اعمال ہیں. تو آج ان کے معبود ان کے کسی بھی کام نہیں آئیں گے. اللاتی وہ جنہیں یدعون یہ پکارتے تھے، من دون اللہ اللہ تعالیٰ کے سوا، من شیء کچھ بھی، تو وہ معبود جنہیں وہ اللہ تعالیٰ کے سوا پکارتے تھے. لما جب جاء آ گیا امر حکم ربی کا آپ کے رب کا، جب تیرے رب کا حکم آ پہنچا، وما اور نہیں زادہم بڑھایا انہوں نے ان کے لیے غیرہ سوائے تتبیب تباہی کے، اور انہوں نے ان کو ہلاکت میں ہی ڈالا اور کوئی فائدہ نہ پہنچایا. ہم نے انہیں ظلم سے ہلاک نہیں کیا، بلکہ خود انہوں نے اپنے کفر کی وجہ سے اوپر ہلاکت مسلط کی. اور جن معبود باطل بتوں کے یہ سہارے لیتے تھے، وہ ان کے کس کام آئے؟ آج وہ کام آئے تو فائدہ ہونا، بلکہ ان کی پوجا پاٹ نے تو انہیں غارت کر کے رکھ دیا. دونوں جہاں کا وبال ان پر آ پڑا. وَكَذَلِكَ اور اسی طرح اخذ پکڑ ہے ربی کا تیرے رب کی، اذا جب وہ اخذ القرآ پکڑتا ہے بستیوں کو، تو ایسی ہی پکڑ ہے تیرے رب کی جب وہ بستیوں کو پکڑتا ہے، ایسے ہی عذاب ان پر آ پڑتے ہیں. وَهِيَ اور جب کہ وہ ظالمات ظالم ہو، اِنَّا بے شک اخذہ اس کی پکڑ علیم دردناک ہے، شدید سخت ہے. تو ان کی پکڑ اس بے شک بہت ہی دردناک اور سخت ہے. جس طرح ان ظالموں کی ہلاکت ہوئی، ان جیسا جو بھی ہوگا اسی نتیجے کو پہنچے گا. اللہ تعالیٰ کی پکڑ بہت دردناک اور سخت ہوتی ہے. بخاری و مسلم کی حدیث میں ہے، اللہ تعالیٰ ظالموں کو ڈھیل دے کر پھر پکڑیں گے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی آیت کی تلاوت فرمائی. اِنَّا بے شک فی ذالک اس میں لآیتن البتہ نشانیاں ہیں، لمن اس کے لیے جو خوفا ڈرتا ہے، عذاب الآخرہ آخرت کے عذاب سے. ذالک یہ یومن وہ دن ہے، مجموع لہ جس میں جمع کیے جائیں گے الناس لوگ، وذالک اور وہ یومن دن ہوگا مشہود سب کے حاضر کیے جانے کا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کی پکڑ نہایت سخت ہے. یقیناً اس بات میں اس شخص کے لیے ایک عبرت ہے جو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرے. تو یہ وہ دن ہے جس میں سب لوگ جمع کیے جائیں گے، اور یہی وہ دن ہے جس میں سب کو اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہونا ہے. وما اور نہیں نؤخرہ مؤخر کیا جائے گا اسے، الا مگر العاجل معدود ایک مقررہ مدت تک، اور ہم تھوڑی دیر کے لیے اس کو ملتوی کیے ہوئے ہیں. کافروں کی اس ہلاکت اور مومنوں کی نجات میں یہ صاف دلیل ہے کہ ہمارے ان وعدوں کی سچائی پر جو ہم نے قیامت کے بارے میں کیے ہیں. جس دن تمام اول و آخر کے لوگ جمع کیے جائیں گے، ایک بھی نہ چھوٹے گا، اور وہ بہت بھاری دن ہوگا. قیامت کے ہونے میں دیر کی وجہ یہ ہے کہ رب یہ بات پہلے ہی مقرر کر چکا ہے. اتنی مدت تک دنیا بنی آدم سے آباد رہے گی، اتنی مدت خاموشی پر گزرے گی. یوم جس دن یاتی وہ آئے گا، لا تکلم بات نہ کرے گا نفس کوئی نفس، الا باذنہ مگر اس کی اجازت سے ہی. فامنہم پس ان میں سے شقی کوئی بدبخت ہوگا، و سعید اور کوئی نیک بخت. جس دن وہ آئے گی تو کوئی بھی اس کی اجازت کے بغیر بات تک نہیں کر سکے گا. پھر ان میں بعض لوگ بدبخت ہوں گے اور بعض نیک بخت. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر فلاں وقت پر قیامت قائم ہوگی. جس دن قیامت آ جائے گی، کوئی نہ ہوگا جو اللہ تعالیٰ کی اجازت کے بغیر اپنے ہونٹ بھی ہلا سکے، مگر اللہ جسے اجازت دے. تمام آوازیں اللہ تعالیٰ کے سامنے پست ہوں گی. بخاری و مسلم کی حدیث میں ہے، اس دن صرف رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی بولیں گے، اور ان کا کلام بھی صرف یہی ہوگا کہ یا اللہ سلامت رکھ، یا اللہ سلامتی دے. مجمع محشر میں بہت سے تو برے ہوں گے اور بہت سے نیک.
اس آیت کے اترنے پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھتے ہیں کہ پھر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے اعمال کس بنا پر ہوں گے، جو ہم کر چکے ہیں یا کسی نئی وجہ پر؟ تو آپ نے فرمایا نہیں، بلکہ اس حساب پر جو پہلے سے ختم ہو چکا ہے، جو قلم چلا چکا ہے، لیکن ہر ایک کے لیے وہی آسان ہوگا جس کے لیے اس کی پیدائش کی گئی ہے۔ فَأَمَّا الَّذِينَ پس جو لوگ شقو بدبخت ہوں گے، فَفِي النَّارِ سو وہ دوزخ میں ہوں گے، لہم ان کے لیے فیہا اس میں زفیر و شہیق چیخنا اور چلانا ہوگا۔ تو جو بدبخت ہوں گے وہ دوزخ میں رہیں گے اور ان کے لیے وہاں صرف چیخنا اور چلانا ہی ہوگا۔ خالدین فیہا وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے، ماں جب تک کہ دامت السماوات والارض جب تک زمین و آسمان قائم ہے، تو جب تک زمین و آسمان قائم ہے وہ اسی میں رہیں گے، الا مگر ما شاء جو چاہے ربو کا آپ کا رب، جتنا تمہارا رب پروردگار چاہے، انا بے شک ربا کا آپ کا رب فعال لما یرید جو چاہے کر سکتا ہے۔